गुंजाइश कम थी, इसकी वजह से हम लोगों ने सोचा कि साथ दो लोग पढ़ो। बिल्कुल बहुत अच्छा है, कुछ नई भी चीज़ हो जाएगी, कुछ नई चीज़ भी हो जाएगी, टाइम भी बच जाएगा। एक आवाज़ें बोला सलवात पढ़े आप। अरे चंद दिन जो रहा मदीने में, चंद दिन जो रहा मदीने में, मुझको ले चल सबा मदीने में, मैं यहाँ मदीने में। के काली कमली का सब पे है साया, और नजर में जमाल तेबा का, अरे अब्बुला मदीने में, अब बुलाए खुदा मदीने में, मुझको ले चल सबा मदीने में।
مدینے میں. اور اس سلسلے کا بہت ہی قیمتی شعر سچا بھائی فرش طیبہ پہ جب قدم حل ہوا مرحلہ مدینے میں. حل ہوا مرحلہ مدینے میں مجھ کو لے چل سبا مدینے میں. میں یہاں فرش طیبہ پہ جب ختم رکھا دل کا مرجھایا پھول کھل اٹھا. ارے حل ہوا مرحلہ مدینے میں. حل ہوا مرحلہ مدینے میں مجھ کو لے چل سبا مدینے میں. میں یہاں دل میرا مدینے میں. ایک مسئلہ دو تین شعر فرمائش کے بس حاضر کرانا. تجھ کو تیرے رب کا واسطہ کر دے ایک کام تو میرا. تجھ کو تیرے رب کا واسطہ کر دے ایک کام تو میرا. مطلب حاضر کرو بطور خاص ہمارا. تجھ کو تیرے رب کا واسطہ کر دے ایک کام تو میرا. اور جا کے مصطفیٰ سے بول دے کر دے ایک کام تو میرا. شیر بطور خاص حاضر کرم دیکھے گا کہ روضہ رسول پا جبھی رکھ کے میری سمت سے ذرا. روضہ رسول پا جبھی رکھ کے میری سمت سے ذرا. روضہ رسول پا جبھی رکھ کے میری سمت سے ذرا. اور کہنا میرے تاجدار سے حال دل تمام تو میرا. تجھ کو تیرے رب کا واسطہ کر دے ایک کام تو میرا. الجھنوں میں فکر پڑ گئی مختصر سی خاک چاہیے. الجھ
سروں میں فکر پڑ گئی، مختصر سی خواب چاہیے، الجھنوں میں فکر پڑ گئی، مختصر سی خاک چاہیے، ارے در سے مصطفیٰ کے لے کے آ، بس یہی نام تو میرا، تجھ کو تیرے رب کا واسطہ، کر دیکھ کام تو میرا۔ سلام کا جواب جیتے جی یہی ہے آرزو، یوں ملے سلام کا جواب جیتے جی یہی ہے آرزو، یوں ملے سلام کا جواب کہہ کے یہ مرائے کر دیکھ کام تو میرا۔ خواہش نظر ہے با خدا، فیض و ممتاز کی صدا، خواہش نظر ہے با خدا، فیض و ممتاز کی صدا، پیش کر نبی کے